وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ احزاب آیت نمبر 56، آج کے سبق کا موضوع، کیا ہم لوگ نبی کی دعوت کی ناشکری میں مصروف ہیں؟ اس کے ساتھ سامعین اکرام آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا۔ لا جناح علیہن فی آبائہن ولا ابنائہن ولا ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا۔ ان پر پردہ نہ کرنے میں کوئی گناہ نہیں اپنے حقیقی آبا سے، اور نہ اپنے بیٹوں سے، اور نہ اپنے بھائیوں سے، اور نہ اپنے بھتیجوں سے، اور نہ اپنے بھانجوں سے، اور نہ اپنی مسلم عورتوں، اور نہ اپنی مملوک باندیوں سے۔ تم اللہ کا تقوی برقرار رکھو، بے شک اللہ ہر چیز پر گواہ و نگہبان ہے۔ سامعین کرام، سورہ احزاب آیت نمبر 56، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں نبی پر۔ اے ایمان والو، یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تم بھی ان پر درود اور سلام بھیجو۔ سامعین کرام، اس کے بارے میں گزشتہ سبق میں بھی کچھ میں نے کہا تھا، اور خلاصہ اس کلام کا یہ ہے کہ یہ مضمون بیان ہو رہا ہے نبی کو ایذا، پھر یعنی نبی کا احترام نہ کرنا اور نبی کا احترام، یہ دو متضاد چیزیں ہیں۔ اگر نبی کی خدمات آپ کے ذہن میں ہیں اور اس کا آپ شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ درود و سلام۔ کیونکہ انسان کے بس میں تو اور تو کچھ بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ براہ راست اپنی رحمتیں بھجواتا ہے، فرشتے نبی کے لیے دعائیں مانگتے ہیں، امت کو بھی حکم ہے کہ تم بھی ان پہ درود کی دعا کرو۔ صلون علی النبی یعنی صلو علیہ وسلم تسلیما، تم بھی نبی پر درود و سلام بھیجو۔ تو سامعین کرام، اس کے برمقابل یعنی یہ تو نبی کے احترام کا تذکرہ ہو گیا، اس کے ان کی احسان مندی اور ان کے احسانات کا ہم کیا شکریہ ادا کر سکتے ہیں؟ یعنی انسان کی بس میں کیا ہے
کہ وہ نبی کو کچھ دے، دینے والی تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اور وہ کہہ رہی ہے کہ میں تو اپنے نبی پر رحمتیں بھجوا رہا ہوں، میرے فرشتے بھی بھجوا رہے ہیں، تو اے ایمان والو تم بھی ان کے احسان مند بنو۔ تو احسان، دیکھیں احسان کا ایک طریقہ یہ بھی ہے سامعین کرام کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی طرف سے جو ہماری ذمہ داریاں ہیں، یعنی اسلام کی نعمت دینے کے بعد ہماری جو ذمہ داریاں ہیں وہ کیا ہے، کہ ہم اس یعنی وہ دعوت قبول کر لیں، نمبر ایک نبی کی وہ دعوت قبول کر لیں جو کہ اس نے ہمیں دی ہے، پھر یہ ہے کہ ہم پھر اس دعوت کو قبول کر لیں، نہ صرف اس راستے پر خود بھی چلیں، یعنی اللہ کے راستے پر ہم خود بھی چلیں، بلکہ اپنے گھر والوں کو اور اپنے جو بھی ہمارے متعلقین ہیں اور پھر باقی دنیا ہے اس تک بھی وہ نعمت ہم پہنچائیں، اور دوسرے لوگوں کو بھی اس کے لیے آمادہ کریں۔ یعنی یہ تو ہماری جو ذمہ داریاں ہیں وہ ہیں، اور ان کے احسان مندی کا، یعنی احسان مندی کا تقاضا یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، نبی کا وجود اللہ تعالیٰ کا احسان ہے۔ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، ایک تو یہ احسان ہے، اللہ تعالیٰ کے بے پناہ احسانات ہیں ان پہ، اس کا ہم شمار نہیں کر سکتے، اللہ تعالیٰ کی بے پناہ نعمتیں ہیں، ان بے پناہ اور عظیم الشان نعمتوں میں سے، یعنی ان بے شمار نعمتوں میں سے عظیم الشان نعمت کیا ہے کہ ہدایت اور رسول، رسول ہدایت کا ذریعہ تو رسول ہی بنتی ہے اللہ، سامعین کرام اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت ہمارے پاس بھجوائی ہے وہ کون لے گیا ہے؟ رسول کی ذات۔ پھر اس ہدایت کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ ہمیں کس نے بتایا؟ رسول کی ذات نے بتایا۔ تو قرآن اور سنت، قرآن کو پہنچانے کا ذریعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اس پر عمل کرنے کا طریقہ حضور کی ذات نے ہم، اب یہ اللہ تعالیٰ کے احسانات ہیں، پھر نبی کے بھی احسانات ہیں، ظاہر ہے کہ نبی ایک بشر ہیں، نبی اللہ نہیں ہے، خدا نہیں ہے، معبود نہیں ہے، وہ تو ایک ذریعہ ہیں، لیکن من لم یشکر الناس فلم یشکر اللہ، جس نے مخلوق کا شکر ادا نہیں کیا وہ اللہ کا شکر بھی ادا نہیں کر سکتا۔ تو نبی جو ہیں وہ بشر ہیں، اور بشر ایسے بشر ہیں کہ کامل بشر ہیں، عظیم الشان بشر ہیں، ان کی یعنی بشریت میں سب سے اعلیٰ مقام ہے، نمبر ایک۔ پھر جو انہوں نے ہم پہ احسانات کیے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتاب لائی ہے، اس کی ہمیں تلاوت کرتے ہیں، اس پہ اس کی ہمیں تعلیم دیتے ہیں، حکمت کی باتیں ہمیں بتاتے ہیں، ہمارا تزکیہ نفوس کرتے ہیں، اور ہمارے سامنے ایک عملی نمونہ پیش کیا، یہ حضور کے احسانات ہیں۔ اب ان احسانات کا بدلہ ہم کیسے چکائیں؟ ایک سوال یہ بنتا ہے، دیکھیں درود کی آپ اہمیت کو سمجھیں نا، کہ ان احسانات، نبی کے احسانات کا بدلہ ہم کس طریقے سے چکائیں؟ اب ظاہری طور پہ تو ہم یہ کر سکتے ہیں کہ نبی کی دعوت کو قبول کر لیں، ٹھیک ہے، پھر نبی کے بتائے ہوئے طریقے یا ان کے اسوہ حسنہ کو قبول کر لیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیں، یہ یعنی شکر کا طریقہ ہے، اللہ کو منزل بنا لیں اور اس منزل کی طرف رخت سفر باندھ لیں اور اس راستے پر چلیں اس طریقے سے جس طرح کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر جو نبی کی ذمہ داریاں ہیں، جو نبی کی ڈیوٹیاں ہیں، ان کو بھی ہم اپنا سمجھ لیں، ان کو بھی ہم اپنا سمجھ لیں، یعنی اپنی ذمہ داریاں سمجھ لیں۔ لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنكَرِ، تم ضرور نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے۔ تو پھر اپنی ذات کے بعد ہماری ذمہ داری بنتی ہے دیگر مخلوق، کلکم رائم و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر کوئی جو ہے ایک یعنی پرورش کرنے والا ہے، اور ہر ایک
سے اس کی رعایا کے مطابق جو ہے وہ پوچھ گچھ کی جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے سامعین کرام سادے الفاظ میں کہ نبی کی ہدایت کو قبول کر لینا اور اس کے بتائی ہوئی دعوت کو قبول کر کے اللہ تعالیٰ کو اپنی منزل بنا کے نہ صرف خود اپنے آپ کو اس راستے پر چلانا جو کہ نبی نے ہمیں بتایا ہے, بلکہ ہمارے جو متعلقات ہیں, متعلقات ہمارے اولاد ہے, ہماری بھائی بہن ہیں, ہمارے گھر کے افراد ہیں, ہمارے محلے کے افراد ہیں, ہمارے یعنی جو بھی پھر یعنی باقی باندھی دنیا تک, یہ نیکی کی دعوت پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے سامعین کرام. تو یہ ساری ذمہ داریاں ہیں اور یہ ان کی احسان مندی یا ان کا شکریہ ادا کرنے کا طریقہ ہے ظاہری طور پہ. پھر ان کے جہاں تک پھر ان کے درجات کی بلندی ہے, وہ بھی پھر یہ ہے کہ ہمارا ہم پہ حق ہے ان کا کہ ہم ان کے لیے دعائے خیر کریں. اور پھر اللہ تعالیٰ سے ظاہر ہے کہ ہم روحانی طور پہ نبی کو تو کچھ نہیں یعنی ان کے درجات میں اضافہ تو یعنی مخلوق کی شان تو نہیں ہے, یہ تو اللہ تعالیٰ کی شان ہے, وہ اس کی رحمتیں ہیں. تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہو کے یہ درود شریف پڑھتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, کہ اے اللہ تعالیٰ آپ محمد پر اپنی رحمت نازل فرما. ظاہر ہے کہ وہ تو اب اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا کوئی کنارہ تو نہیں ہے, لیکن پھر یہ ہے کہ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم جیسے کہ وہ ہوتا ہے نا سامعین کرام, میں آپ کو عرض کروں کہ اپنے تمام قوتوں کو یکجا کر کے آپ نبی کی دعوت کو قبول کر لیں اور اپنے آپ کو اس کے راستے پر لگا لیں, اور پھر یعنی باطنی طور پہ اللہ تعالیٰ سے آپ یہ دعا کریں کہ اللہم صلی علی سیدنا محمد, اللہ تعالیٰ تو ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجے. تو یہ یعنی باطنی طور پہ یہ ہم کر سکتے ہیں. تو پھر اس کا ہمیں حکم بھی ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے, اللہ تعالیٰ ہمیں کہتا ہے کہ میں تو رحمتیں بھجوا رہا ہوں, نبی جو ہے وہ میرا بندہ ہے اور اس وہ میری جو رسالت کی ڈیوٹیاں ہیں بطریق احسن وہ انجام دے رہا ہے, تو میں تو اپنی رحمتیں بھجوا رہا ہوں, لیکن اے مخلوق اور اے فرشتوں, میرے فرشتے بھی بھجوا رہے ہیں, لیکن اے لوگوں, اے مومنوں, تم بھی یعنی بجائے اس کے کہ تم ان کو تکلیف دو, یہ تھوڑا سا ایک ربط ہے سامعین کرام مضمون کا سیاق و سباق میں, ساتھ ہی مضمون چل رہا ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے نبی کو تکلیف دینے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں, اور اس کے بعد یعنی فوراً جو ہے اگر آپ آیت آپ ذہن میں رکھیں کہ اگلی آیت کیا ہے, ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ, جو تکلیف دیتے ہیں, جو ایزا دیتے ہیں, اس کی میں کچھ بات کر بھی چکا ہوں لیکن جو آیت آئے گی اس میں ہم یہ بات کریں گے. تو یہ متضاد رویے ہیں کہ ایک تو نبی کی جو ہم پہ نعمتیں ہیں اس کا ہم احساس نہ کریں, یعنی نبی جیسی عظیم الشان نعمت جو ہمیں لے کر آئے ہیں ان کا وجود بہت بڑی نعمت ہے, پھر جو ان کی تعلیمات ہیں قولی اور عملی وہ بہت بڑی نعمتیں ہیں سامعین کرام, یعنی وہ اتنی بڑی نعمتیں ہیں کہ اس کے بغیر ہم باطنی طور پہ اخروی طور پہ نجات کا تصور نہیں کر سکتے. یہ بات ذہن نشین کر لیں سامعین کرام کہ نبی کی دعوت قبول کیے بغیر یا ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلے بغیر ہم باطنی طور پہ یا اخروی طور پہ ہم کامیابی کا تصور بھی نہیں کر سکتے. تو اس کا اب جواب یہ ہے کہ آپ ان کے ادب آداب کا خیال رکھیں, اس کی میں تفصیل کچھ بیان کر چکا ہوں, کچھ انشاءاللہ آ جائے گی, کہ ان کے ادب آداب کا ان کی تعظیم کریں, ان کی دعوت کو قبول کریں, اس راستے پر چلیں جو وہ جس طرف وہ آپ کو دعوت دے رہے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ سے دعا آپ دعائیں کریں ان کے لیے کہ اے اللہ تعالیٰ
آپ درود بھیجیے، آپ رحمتیں بھیجیے، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، کہ آپ دعائیں آپ اپنی رحمتیں مزید نازل فرمائیں. آپ نازل تو کر رہے ہیں لیکن ہماری یہ دعا ہے، یعنی نبی کی وہ تعظیم تکریم اور ان کے لیے خیرخواہی چاہنا، یہ پھر درود کے ذریعے ممکن ہے. یعنی اس کے میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے. بہرحال یہ سارا مختصر مضمون ہے سامنے کرام، کہ نبی کی آپ کے دل میں تعظیم ہو اور پھر آپ نبی، آپ کا دل جو ہے، آپ کے دل سے نبی کے لیے شکریہ نکلے درود کی شکل میں. ایک تو عملی طور پہ آپ شکریہ ادا کر رہے ہیں، لیکن پھر دلی طور پہ آپ، باطنی طور پہ آپ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہوں، شکر گزار بنے. اور اس کا اظہار کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. مختلف یعنی طریقے سے ہم درود شریف پڑھتے ہیں مختلف. یہ تمام درود و اذکار جو ہیں یہ مناسب ہیں اور یہ کرنے چاہیے، درود بھیجنا چاہیے، اس کا حکم بھی ہے اور یہ مناسب طور پہ یعنی اس کا کرنا بھی چاہیے. تو سامعین کرام، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، درود اور سلام ان پر، خوب خوب درود و سلام بھیجو. اور درود و سلام آپ کو معلوم ہے سامعین کرام، یہ ایک ایسا وظیفہ ہے، یہ ایک ایسی نعمت ہے کہ یہ باقی تمام چیزوں پر بھاری ہے. ایک صحابی آئے، میں آپ کو عرض کرتا ہوں، ایک صحابی آئے، انہوں نے عرض کیا کہ حضور میں اپنی دعا میں تین حصے دعا کرتا ہوں اپنے لیے اور ایک حصہ آپ پہ درود بھیجتا ہوں. یعنی تین حصے میں اپنے لیے دعائیں کرتا ہوں مختلف، تو اور ایک حصہ، ایک چوتھائی جو ہے وہ میں آپ پہ درود بھیجتا ہوں. حضور نے فرمایا کہ ٹھیک ہے جو تم کر رہے ہو، لیکن اگر تم اس کو بڑھا دو تو زیادہ بہتر ہے تمہارے لیے. تو صحابی نے کہا کہ حضور اگر ایسی بات ہے تو پھر میں آدھا حصہ جو ہے وہ آپ پہ درود بھیجوں گا اپنی دعا میں، اور آدھا حصہ جو ہے وہ میں اور دعائیں کروں گا. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، لیکن اگر تم اس کو اس میں اضافہ کر دو درود کی تعداد میں تو بہتر ہے تمہارے لیے. تو صحابی نے کہا کہ حضور اگر ایسی بات ہے تو پھر تو میں ایک حصہ، ایک چوتھائی جو ہے دعا مانگوں گا اور تین چوتھائی جو ہے میں آپ پہ درود بھیجوں گا. حضور نے فرمایا ٹھیک ہے کہ اگر تم ایسا کرو، لیکن اگر اس سے زیادہ کر لو تو بہتر ہے تمہارے لیے. تو صحابی نے کہا کہ حضور اگر ایسی بات ہے تو میں اپنی تمام دعا میں کا حصہ درود پہ ہی مشتمل کر لوں گا. تو حضور نے ان کو فرمایا، وہ اس حدیث کا میں مفہوم بیان کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کچھ کمی بیشی رہ جائے. تو حضور نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اگر تم ایسا کرتے گے یہ تمہاری تمام ضروریات کے لیے کافی ہوگا، یعنی جو باقی باندھا دعائیں وہ سارے اس میں آ جائیں گی. کیونکہ جب اللہ پہ، یہ حدیث کا مضمون ہے کہ جب بندہ نبی پر درود بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پہ اپنی رحمت نازل فرماتا ہے. اور وہ مشہور حدیث ہے کہ ایک بار درود پڑھنے سے 10 رحمتیں اللہ تعالیٰ مسلمان پہ نازل فرماتے ہیں. 10 رحمتیں، 10 گناہ بخش دیں، 10 درجات کی بلندی ہوتی ہے، 10 درجات کی بلندی ہوتی ہے، 10 رحمتیں ہوتی ہیں. اور پھر جو ہے وہ 10 رحمتیں اور 10 گناہ معاف ہوتے ہیں. تو یہ سامعین کرام، اس کی بڑی مطلب یہ ہے کہ فضائل ہیں درود شریف کے. اور باقی ماندہ آپ نے سنے بھی ہوں گے، بہرحال یہ مضمون کے حساب سے تھوڑا سا میں نے یہ مضمون ادا کر دیا. اب آگے چلتے ہیں سامعین کرام. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وأعد لهم عذابا مہینا. دیکھیں، ایزا اللہ کو، اور یعنی ترجمہ اس کا یہ ہے کہ جو لوگ ایزا دیتے ہیں اللہ کو اور اس کے رسول کو،
اللہ تعالیٰ نے ان پہ لعنت کی ہے دنیا اور آخرت میں، اور ان کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب ہے، لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ ولہم عذاب وأعد لهم عذابا مہینا۔ یہ میں نے آپ کو کہا نا کہ یہ ایک تضاد ہے، دیکھیں یہ سادی سی بات ہے سمجھنے کے لیے، یا تو آپ نبی کی تکریم کریں گے، تکریم نہیں کریں گے تو پھر آپ ان کا کہنا نہ مان کے آپ ان کی یعنی ان کو ایزا دیں گے۔ دیکھیں سادی سی بات ہے، یا تو دیکھیں نبی آیا ہے وہ دعوت دینے والا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف، انا ارسلنا، ابھی ہم نے اس میں انا ارسلنا کا شاہدم و مبشرم و نذیرم و داعین اللہ بزنی و سراجا منیرا، ابھی ہم نے اسی سورہ احزاب میں پڑھا ہے کہ اے نبی ہم نے آپ کو بھجوایا ہے گواہ، عملی نمونہ، ڈرانے والا، خوشخبری دینے والا، اور اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والا، یہ اس کا حکم ہے، اور روشن چراغ۔ تو نبی کی بنیادی طور پہ جو حیثیت ہے سامنے کرام وہ داعی اللہ کی ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو اکثر سناتا رہتا ہوں سورہ یوسف کی وہ آیت کہ قل ہاذہ سبیلی ادعو الی اللہ، کہ میرا تو مشن فقط صرف یہ ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والا ہوں، ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعن، ایک یعنی اللہ کی طرف دعوت دینے والا ہوں، میرا مشن بنیادی مشن یہ ہے۔ تمام پیغمبران اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دینے والے ہیں صاحب اکرام، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو اب دیکھیں نبی کی ذات آئی اور اس نے دعوت دی کہ ففروا الی اللہ، دوڑو بھائی اللہ تعالیٰ کی طرف، اللہ ہی تمہاری منزل ہے، وَإِنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى، اے انسان تیری انتہا تو تیرا رب ہے، تو تم اسی کی طرف رخ کر لو اور دوڑو۔ تو اب یہ ہے، تھوڑی توجہ سامنے کرام، وقت تھوڑا ہے، نبی کی دعوت یا تو آپ قبول کریں گے یا اس کو رد کر دیں گے، قولن یا عملن، دو ہی صورتیں ہیں، یا تو آپ اس کو قبول کر لیں گے قولن اور عملن، یا اس کو آپ رد کر دیں گے، جیسا کہ آج ہم نے سامنے کرام نبی کی دعوت کو قولن قبول تو کر لیا ہے، اور قولن بھی کہاں قبول کیا ہے، ہمیں تو معلوم ہی نہیں ہے نبی کی دعوت ہوتی کیا ہے، نبی تو بس ہماری تمام معلومات جو ہیں وہ سطحی ہیں سامعین کرام، کوئی علم نہیں ہے دین کے بارے میں اور نبی کی دعوت کے بارے میں، لیکن عام طور پہ سامعین کرام ہم نے عملی طور پہ، امت مسلمہ کی میں بات کر رہا ہوں، عملی طور پہ نبی کی دعوت کو ہم جھٹلا رہے ہیں، اس کی تکذیب کر رہے ہیں اور اس کے مخالف عمل کر رہے ہیں۔ نبی کی دعوت ہے کہ تم باطن کی طرف رخ کر لو، اللہ کی طرف رخ کر لو، اللہ کی طرف رجوع کر لو، وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، لیکن ہم نے من حیث القوم اور من حیث الامت جو ہے ظاہر کی طرف رخ کر لیا ہے، ظاہر کی طرف رخ کر لیا ہے اور ظاہری کو اپنا قبلہ اور کعبہ بنا لیا ہے۔ تو اس سے ہوتا کیا ہے، یہ حقیقت میں ہم ایزا پہنچا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو اور اس کے رسول کو، اور اس کا نتیجہ کیا ہے سامنے کرام، مضمون میں سمیٹ رہا ہوں، ہو سکتا ہے اس پہ میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے اگلے درس میں بھی بات کروں، اس کا نتیجہ کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو ایزا دینے کی اس کا نتیجہ کیا ہے کہ لعنت ہوگی ایسے لوگوں پہ، ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ، ان پہ لعنت ہے اللہ کی دنیا میں اور آخرت میں، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے رسوا کر دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے، یصلون علی النبی، دعا
درود بھیجتے ہیں نبی پر، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا علیہ وسلموا تسلیما، تو تم بھی درود بھیجو ان پر اور سلام بھیجو خوب سلام۔ اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ God and his angels give blessings to the prophet. O you who believe, call for blessings on him and greet him with a prayer of peace. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔